امام علی مقام حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمیت شہدا کربلا کی یاد میں اس سال بھی نیو یارک سٹی میں عاشورہ محرم کا مرکزی جلوس نکالا گیا، جس میں نیو یارک اور اس کے گرد و نواح سے ہزاروں عزاداران نے شرکت کی۔ نیو یارک میں چونکہ سٹی حکام کی جانب سے صرف اتوار کو پبلک اجتماعات یا جلوسوں کی اجازت دی جاتی ہے، اس لیے عاشورہ محرم کا جلوس ویکینڈ پر نکالا گیا۔ جلوس نیو یارک سٹی کے مصروف ترین پارک ایونیو سے ہوتا ہوا پاکستان کونسلیٹ کے سامنے گیا، جہاں عزاداران نے نماز مغربین ادا کی اور مجلس عزا منعقد کی۔ جلوس میں شامل عزاداران تمام راستے عزاداری و ماتم کرتے رہے، جبکہ نوحہ خواں منظوم انداز میں واقعہ کربلا بیان اور شہداء کربلا کو سلام عقیدت پیش کرتے رہے۔ عاشورہ محرم کے جلوس میں شبیہ ذوالجناح سمیت مختلف مقدس مقامات کی شبیہات بھی برآمد کی گئیں۔ نیو یارک سٹی پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے عاشورہ کے اس جلوس کی گزرگاہ پر ٹریفک کنٹرول کے لیے پولیس اہلکار بھی تعینات کیے گئے۔ عاشورہ محرم کے جلوس سے خطاب کے دوران ذاکرین نے کہا کہ امام علی مقام و شہداء کربلا کی قربانی اس عہد کی تجدید ہے کہ دین محمدی کے لیے جو بھی قربانی دینا پڑے اس سے گریز نہ کیا جائے۔ محسن ظہیر، چینل 5، نیو یارک۔